24वें रोजे की दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك فيه ما يرضيك وأعوذ بك مما يؤذيك وأسألك التوفيق فيه لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين. اے میرے معبود، آج کے دن میں میں تجھے اس چیز کا سوال کرتا ہوں جو تجھے راضی کرتی ہے، اور تجھ سے اس چیز کی پناہ مانگتا ہوں جو تجھے ناپسند ہے، اور میں تجھ سے اس روزے کے صدقے میں توفیق کا سوال کرتا ہوں کہ مجھے توفیق عطا فرما کہ میں تیری اطاعت کروں اور تیری نافرمانی نہ کروں. اے مانگنے والوں کو بہت زیادہ عطا کرنے والے،